आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद जाफ़र आपसे मुखातिब हूँ। अल्लाह ताला के फजल करम से मुझे उम्रा करने की सआदत हासिल हुई है। और जब मैं काबा शरीफ का तवाफ़ कर रहा था तो मैंने अपने इर्द गिर्द देखा कि तमाम लोग जो है वो ihराम की हालत में अल्लाह ताला के घर का तवाफ़ कर रहे थे। तो मेरे लिए ये कोई नई बात नहीं थी। ऑब्वियसली मैंने वीडियोस में देखा और बीइंग अ मुस्लिम मुझे सब चीज़ों का पता है अल्हम्दुलिल्लाह कि उम्रा करने के लिए किन अरकान का होना ज़रूरी है। लेकिन एक चीज़ जिसने मेरे ज़हन में बहुत सारे क्वेश्चंस अराइज़ किए और उसने मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर भी किया, वो ये था कि उम्रा एक इबादत है और ऑब्वियसली हम उसको परफॉर्म करते हैं। तो उसमें ये एक ख़ास हालात जिसको हम ihराम की हालत कहते हैं वो क्यों ज़रूरी है। और इंसान को इस तरह से दो कपड़ों के अंदर रह के इस तरह कि मतलब वो कपड़ा जो है वो बिल्कुल सिला भी ना हो और ना ही आप कोई ऐसी चीज़ यूज़ कर सकते हैं जो आप रोज़मर्रा ज़िंदगी में यूज़ करते हैं, तो ये ऐसी हालत का होना ज़रूरी क्यों है। तो ये वो तमाम क्वेश्चन थे जिन पे मैंने काम शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह जब मैंने इसके बारे में सर्च करना शुरू किया कि ihराम की हालत में होना इंसान की प्रैक्टिकल ज़िंदगी में कहाँ इम्प्लाइड होता है और वो कहाँ स्टैंड करता है, तो मुझे ये पता चला कि इंसान जब इस दुनिया में पहली दफ़ा आता है तो ओबियसली उस वक्त जो इंसान की स्टेट होती है वो इंसान विदाउट एनी ड्रेस होता है और विदाउट वो कोई भी चीज़ अपने साथ कैरी नहीं कर रहा होता। और इसी तरीके से जब इंसान इस दुनिया से चला जाता है तो उस वक्त इंसान जो अपने साथ लेके जाता है वो इस इंसान के ऊपर पहना हुआ वो कपड़ा होता है जिसको हम कफन कहते हैं। तो आज जब मुसलमान उम्रा या हज करने के लिए अल्लाह ताला के घर का सफ़र करते हैं तो वो वहाँ पर इंसान की एक जो ख़ास हालत है जिसको हम हालत ihराम कहते हैं, उसमें इंसान को वो वाला इंसान का असल जो रूप है, इंसान की ज़िंदगी का जो असल मकसद है वो याद करवाता है। तो मुझे ये पता चल गया कि इंसान को हालत ihराम में रहने से इंसान की असलियत का पता चलता है कि आप दुनिया में जो कुछ भी कर रहे हो, आप दुनिया में जितने भी काम कर रहे हो वो आपके साथ जाने वाले नहीं हैं। बल्कि मुझे ये भी पता चला कि इंसान की असल ज़िंदगी जिसको आप इस्लाम की रोशनी में एक प्रैक्टिकल लाइफ कहते हैं, वो उस ज़िंदगी से कहीं मुख्तलिफ है आज जो ज़िंदगी हम जी रहे हैं। तो ये बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मार्क्स थे जिनको मैंने अल्लाह के फजल करम से स्टडी करने की कोशिश की और फिर इसके बाद अल्लाह के फजल करम से मैंने कुरान मजीद का तर्जमा और तफसीर भी पढ़ने की कोशिश की, जिससे मुझे बहुत सारे सवालों के जवाब मिल गए। तो आज मैं आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करना चाहता हूँ। उसमें सबसे पहली चीज़ ये है कि देखें, हम जो कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में जाने वाले स्टूडेंट्स हैं और बाद में जब हम अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हैं तो हम दुनिया के तमाम तर अपने जितने भी हमारे मैटर्स होते हैं उनको हासिल करने के लिए और उन पे महारत हासिल करने के लिए हम बहुत सारी ट्रेनिंग्स लेते हैं, हम बहुत सारे और ऐसे काम करते हैं जिससे हम चाहते हैं कि हमारी ये जो दुनियावी ज़िंदगी है वो बेहतर से बेहतर हो। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ताला की तरफ से दी गई वो किताब कुरान मुकद्दस जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, यानी कि ये वो किताब है जिसमें कोई शक ही नहीं है और ये हिदायत की किताब है। तो वो हिदायत की किताब हम सब ने कितनी दफ़ा पढ़ी? हो सकता है हमने पढ़ी हो, हमने सिर्फ उसको अरबिक लैंग्वेज में पढ़ा। अगर हमें अरबिक नहीं आती तो क्या हमने उसकी ट्रांसलेशन पढ़ी, क्या हमने उसकी तफसीर पढ़ी, क्या हमने ये समझने की कोशिश की कि अल्लाह ताला ने अपनी किताब में हमें कहा क्या है। तो ये एक मेन मुकदमा है जिसके बारे में इंशाअल्लाह ताला मैं बात करना चाहता हूँ। और मैं ये जानता हूँ कि आज इस मॉडर्न एज में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दीन और दुनिया को दो अलग चीज़ें समझते हैं और इसमें उनका कोई कसूर नहीं है, क्योंकि हमारी सोसाइटी में दीन और दुनिया को दो अलग तरीके से पेश कर दिया गया। राइट साइड पे दीन को पेश कर दिया गया यानी कि हमारे मजहब इस्लाम को, और लेफ्ट साइड पे हमारी दुनिया को। अब इसके दरमियान ये जो गैप है ये इतना बढ़ गया है कि आज जो दीनदार तबका है वो दुनियावी लोग जो दुनिया में बहुत आगे बढ़ चुके हैं या बढ़ते जा रहे हैं उनको कहीं ना कहीं भटके हुए लोग समझते हैं और उनको सिराते मुस्तकीम से हट के लोग समझते हैं और वो उनको उस तरह से अप्रोच नहीं कर रहे ताकि वो उनको राह रास्त पे ला सकें। और इसी तरीके से जो दुनियावी कामों में आगे निकले हुए लोग हैं यानी कि मॉडर्न लोग, वो दीन की तरफ नहीं जा रहे, क्योंकि उनको ये लगता है कि अगर हम दीन की तालीम हासिल करेंगे और हम अपने मज़हब पर अमल करेंगे तो कहीं ना कहीं हमारे को वही हुलिया इख्तियार करना पड़ेगा जो कि हमारे मजहबी लोगों का है, जिसमें उनको ऑब्वियसली
داڑھی رکھنی پڑے گی اور ان کو ڈریسنگ اس طرح سے کرنی پڑے گی۔ تو مین مقدمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب انسان کو پیدا فرمایا اور اس دنیا میں انسان کو بھیجا تو اللہ تعالیٰ نے ساتھ ایک قانون بھی دیا، اور وہ قانون، اس قانون کو کہا جاتا ہے اسلام، یعنی ہمارا مذہب، یعنی کہ ہمارا دین۔ تو ہمارا دین، ہمارا مذہب ہماری زندگی سے الگ بالکل نہیں ہے، اس کی کلاسیفیکیشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہماری سوسائٹی کو دو حصوں میں ڈیوائڈ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ ایک ہی چیز کا نام ہے، کیونکہ اللہ نے جتنا دین ہمارے لیے بھیجا ہے وہ سارا اس دنیا میں اپلائیڈ ہونا ہے، اس کی اپلیکیشن جو ہے اس دنیا میں ہونی ہے، اور پھر اس کی بہاف پہ یوم آخرت میں ہمیں ریوارڈ ملنا ہے۔ تو پہلی چیز سمجھنے کی یہ ہے کہ ہمارے دین اور ہماری دنیا میں کوئی تفریق نہیں ہے، یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں۔ تو یہ ایک درست سمت ہے جس کو ہمیں اڈاپٹ کرنا ہے، اور ہمیں یہ لوگوں کو اس کے بارے میں بتانا ہے۔ اب اس سے بھی ضروری ایک اور بات کہ جب میں نے الحمدللہ قرآن مقدس کا مطالعہ کیا اور میں نے اس کا ترجمہ و تفسیر پڑھا، تو ایک خاص سورت جس نے بہت زیادہ مجھے امپریس کیا، اور وہ ہم اوبیسلی پڑھتے بھی ہیں، لیکن وہ جو ایک میننگ فل تھاٹ مجھے اس میں سے ملے وہ یہ تھے کہ اللہ تعالیٰ سورت عصر میں فرماتے ہیں والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اب اس صورت میں اللہ نے سب سے پہلے زمانے کی قسم اٹھائی، اور اس کے بعد اللہ نے تمام انسانوں کو بحیثیت مجموعہ، یعنی کہ پورے انسانیت کے اجتماع کو ایک خطاب کیا، اور اس خطاب میں فرمایا کہ والعصر ان الانسان لفی خسر، کہ انسان خسارے میں ہے، تمام کے تمام انسان خسارے میں، جمع کر کے خطاب کیا۔ پھر اس کے بعد اللہ نے اللہ کا صیغہ یوز کیا۔ اچھا، اب یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم سب لوگ جب پڑھتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، لا یہ نفی کا صیغہ ہے، یعنی کہ اللہ نے پہلے تفریق کر دی کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے، لا، پھر اللہ، اس کے بعد اللہ یعنی کہ سوا، آگے فرمایا الا اللہ، سوا اللہ کے۔ تو یہاں پہ بھی جو تفریق کی گئی ہے صورت میں، اللہ کی صورت میں، کہ الا الذین، اللہ پہلے تفریق، اتنی سخت تفریق ہے کہ اس سے پہلے تمام انسانوں کو خسارے میں کہا گیا، پھر اس کے بعد اللہ، اس کو یوز کر کے کچھ لوگوں کو ایگزمپشن دی گئی، ان کو ایگزمپٹڈ کیا گیا۔ اب اللہ یوز کرنے کے بعد آگے اللہ نے کیا فرمایا؟ الا الذین، یعنی کہ الا الذین فرمایا، الا الانسان نہیں فرمایا۔ انسانوں کو عام ایک سبجیکٹو میٹر میں ان کے ساتھ خطاب ہو رہا ہے، اور آگے اللہ کے بعد لوگ ہیں، کیونکہ لوگوں کو مخصوص حالت میں، جیسے الذین آمنوا، اسی طریقے سے مخصوص طرز میں لوگوں کو، ایک خاص طبقے کو، ایک خاص لوگوں کو یہاں پہ خطاب ہے کہ وہ لوگ الا الذین آمنوا۔ پھر تین کنڈیشن بتائی۔ کنڈیشن نمبر 1 الا الذین آمنوا، کہ وہ لوگ جو ایمان لے آئے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے اچھے کام کیے، صالح کام کیے، اور تیسری کنڈیشن یہ بتائی کہ وتواصوا بالحق اور وتواصوا بالصبر، یعنی کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ دنیا میں اور آخرت میں کامیاب ہوں تو پہلی چیز آپ ایمان لے آئیں، دوسری چیز آپ نیک عمل کریں، تیسری چیز کہ آپ وتواصوا بالحق اور وتواصوا بالصبر، یعنی کہ حق کی اور صبر کرنے کی دوسروں کو تلقین کریں اور تبلیغ کریں۔ تو یہ ایک انتہائی امپارٹنٹ نقطہ ہے ہمارے مذہب کا، جس سے ہم سب لوگ کہیں نہ کہیں ناواقف بھی ہیں، اور کچھ لوگ جو واقف ہیں وہ اس سے دور جاتے ہیں۔ یعنی کہ ہم جتنی بھی ہماری جو بھی ہماری کیپیسٹی ہے، جتنی بھی ہماری ڈومین ہے، اس کے اندر رہتے ہوئے ہم میں چاہیے کہ ہم دوسرے لوگوں کی تبلیغ کریں، ان کو اللہ کے راستے کی طرف لے کے آئیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ اللہ کے راستے کی طرف لوگوں کو بلا رہے ہیں، اور بہت اچھا کام ہو رہا ہے، ماشاءاللہ بہت سارے لوگ اس پہ کام کر رہے ہیں، تو ہم کون سے لوگوں کو کس طرح سے اللہ کی طرف بلائیں؟ تو اس کے لیے ہر انسان کی اپنی ایکسپرٹیز ہیں، وہ اپنی ایکسپرٹیز کے مطابق کام کر سکتا ہے۔ سوشل میڈیا کا جو پلیٹ فارم ہے یہ اویلیبل ہے، اس پہ اچھی بات ہونی چاہیے۔ تو میں نے جہاں اپنے آپ کو ریئلائز کیا اور تھوڑا سا ایویلویٹ بھی کیا، تو مجھے پتا چلا کہ میں جو کہ کہیں نہ کہیں ایک چھوٹا سا تاریخ کا اور کلچر کا طالب علم ہوں، تو میں اس حوالے سے کہ ایک اسلام کی جو تاریخ اور پھر اسلام کا جو کلچر ہے، یہ لوگوں کو ریئلائز کروانا بہت ضروری ہے، اسپیشلی ان لوگوں کو جو خود کو ماڈرن ڈکلیئر کرتے ہیں، اور ان کے مطابق نعوذ باللہ اسلام ایک ایسا ایک پسماندہ ریلیجن ہے جس پہ عمل کرنے سے ان کی زندگیاں ایک ماڈرن لوگوں کی صف سے پیچھے رہ جائیں گی، ان کی ریس سے پیچھے رہ جائیں گی۔ تو
ان لوگوں کو ریئلائز کروانے کی ضرورت ہے کہ اسلام از دی موسٹ اپ ٹو ڈیٹ ریلیجن. اس کی بہت ساری آگے ڈیٹیل بھی ہے انشاءاللہ، جو میں آنے والی ویڈیوز میں اس کا ذکر کروں گا. تو ایک نئی سوچ کے ساتھ، ایک نئے طریقے کے ساتھ، جس کو ہم انشاءاللہ تعالی کہ اسلام کا صحیح معنوں میں جو تشخص ہے وہ اسلام کا وہ عام لوگوں کی زندگیوں میں کس طرح سے آ سکتا ہے، اور خصوصاً وہ لوگ جو ینگ ہیں اور جو ماڈرنزم پہ زندگی گزارنا چاہتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اپنے مذہب پہ عمل کریں گے تو ہم ماڈرنٹی سے دور ہو جائیں گے. تو ان کو یہ چیز ریئلائز کروانے کی ضرورت ہے. اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ مجھے کچھ چیزوں کا اس حوالے سے ایکسپیرینس بھی حاصل ہے کہ میں نے بہت ساری چیزوں کو قربت سے بھی دیکھا ہوا. تو میرے پاس اس کے حوالے سے بیان کرنے کے لیے الحمدللہ کافی مواد موجود ہے جس پہ میں بات کروں گا. اور آئی ہوپ کہ آپ لوگ میرا ساتھ دیں گے اس معاملے میں کہ ہم اپنے مذہب کو لوگوں کی زندگیوں میں لے آنے کے لیے ایک اپنا رول ادا کریں. آج کی ویڈیو کو یہیں ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ آنے والے ویڈیو میں اپنا پورا پلان، جو کہ انشاءاللہ اس طرح کی جو کلچر کے حوالے سے ہے، اسلام کے کلچر کے حوالے سے، اسلام کی تاریخ کے حوالے سے، اسلام کے فیشن کے حوالے سے، اس پہ میں انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات کروں گا. اور ہم سب نے مل کر انشاءاللہ اس سبجیکٹ اور اس موضوع کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہنچایا ہوا وہ پیغام جو قرآن مقدس کے اندر جمع ہے اس کو عام لوگوں کی زندگیوں کے اندر لے کے آنا ہے، تاکہ وہ ہمارے مذہب اسلام کا صحیح معنوں میں اس کا جو امیج ہے وہ اس کو دیکھ سکیں. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو سمجھ آئی ہوگی. اور میری آپ سے ریکویسٹ اگین ایز یوزول کہ آپ اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں. یہ ایک نیو چینل ہے جس کا ٹوٹلی پرپس جو ہے وہ انشاءاللہ اسلام کی ترویج کرنا ہے. اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. شکریہ. اللہ حافظ.